अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किस तरह अपने बेटे की कुर्बानी का इरादा किया और शैतान ने आपको हज़रत इस्माईल को और हज़रत हाजरा को किस तरह वरगलाने की कोशिश नाकाम की। लेकिन जो उसने 100 हीले बहाने किए लेकिन वो उसमें कामयाब ना हो सका। अगर व्यूअर्स आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लगें तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और शेयर भी करना ना भूलिएगा। हदीस में आया है कि एक शब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने ख्वाब में देखा कि कोई उनसे कहता है, ए इब्राहीम उठो और कुर्बानी कर। तब हज़रत ने फजर को उठकर 200 ऊँट खुदा की राह में कुर्बान कर डाले। इसी तरह 3 दिन तक मुसलसल आप ये ख्वाब देखते रहे। तीनों दिन जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होते तो आपने 200 ऊँट कुर्बान कर डाले। फिर चौथी शब को आपने ख्वाब में देखा कि आप अपने फ़र्जंद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर रहे हैं। सुबहान अल्लाह, सच है कि नबियों के ख्वाब वही की हकीकत होती हैं, क्योंकि उन्हें ख्वाबों में भी वही उन पर नाजिल होती है। लिहाजा जैसे ही आप फजर को नींद से बेदार हुए तो आपने हज़रत सायरा ख़ातून से कहा कि आज मुझको ख्वाब में हुक्म मिला है कि मैं अपने बेटे इस्माईल को अल्लाह की राह में कुर्बान कर डालूं। लिहाजा मैं अल्लाह के इस हुक्म को पूरा करने के लिए तैयार हूँ। हज़रत सायरा ख़ातून ने कहा कि बहुत अच्छा, आप अपने लख्ते जिगर को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दीजिए। इस गुफ्तगू के फ़ौरन ही बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने शुतर पर सवार होकर हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास जा पहुँचे। उस वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 9 बरस थी। हज़रत इब्राहीम ने हज़रत हाजरा से फ़रमाया कि इस्माईल के सर में कंघी करके इसके बालों में खुशबू लगाकर मुश्क को अंबर से खुशबूदार कर डालो और इनकी आँखों में सुरमा भी लगाओ और फिर इस्माईल को पाकीज़ा कपड़े पहनाकर मेरे साथ दावत में भेज दो। मैं इसे अपने साथ अल्लाह की दावत में लेकर जाऊँगा। इस हुक्म को सुनने के बाद हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने हज़रत इस्माईल को खूब अच्छी तरह से नहला धुला कर और पाकीज़ा कपड़े पहना कर कहा कि आज तुम अपने बाबा के साथ ज़ियाफ़त में जाओगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक तेज़ धार छुरी अपनी आस्तीन में छुपा ली और हज़रत हाजरा के सामने से निकल आए और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह अपने बाप के पीछे पीछे चलने लगे। ये कैफियत देखकर शैतान मरदूद हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़बीहुल्लाह के पास आया, लेकिन उसने उनसे अभी कहना मुनासिब न समझा और फ़ौरन शैतान हज़रत हाजरा के पास जा पहुँचा और कहने लगा, आज इस्माईल अलैहिस्सलाम तुम्हारा बेटा कहाँ है? हज़रत हाजरा ने उससे कहा कि आज वो अपने बाप के साथ एक दावत में गया है। शैतान ने कहा कि अफ़सोस, उस बेचारे को तो उसका बाप ज़बह करने को लेकर चला गया है। हज़रत हाजरा ने कहा कि तुमने सुना है कि बाप ने अपने बेटे को कभी बेगुनाह मारा है, क्या कभी ऐसा भी हुआ है? शैतान ने कहा, खुदा ने उसे ऐसा ही हुक्म दिया है। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, वाकई अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो मैं भी अल्लाह की रज़ा में राज़ी हूँ कि इब्राहीम अगर चाहते हैं कि वो अल्लाह के हुक्म को मानते हुए इस्माईल को ज़िबह कर डालें तो मैं अल्लाह की रज़ा में राज़ी हूँ। बस हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास इसके बाद शैतान आया। शैतान ने हज़ार हीले बहाने किए कि वह हज़रत हाजरा को भटका सके, लेकिन ना भटका सका क्योंकि वो तो अल्लाह की रज़ा में राज़ी थीं और साबिर और शाकिर थीं। इसके बाद शैतान ने सोचा कि इस्माईल के पास जाकर उसे मैं गुमराह करता हूँ और इस शैतान लईन ने ये गुमान किया कि अभी तो ये बच्चा है, इसको मैं नहायत आसानी से अल्लाह के हुक्म से भटका लूँगा। इब्लीस ने हज़रत इस्माईल से कहा, तू कहाँ जा रहा है? हज़रत इस्माईल ने जवाब दिया
کہ میں اپنے بابا کے ساتھ ضیافت میں جا رہا ہوں؟ شیطان کہنے لگا، نہیں، تمہارا باپ تم کو آج ذبح کرنے کے لیے لے جا رہا ہے۔ یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبیح اللہ نے اس شیطان لعین سے کہا، کبھی باپ نے بھی اپنے بیٹے کو گناہ مارا ہے؟ کیا تم نے کبھی ایسا سنا یا دیکھا ہے؟ تو ابلیس نے کہنے لگا کہ اس کو تو اللہ نے یہی حکم دیا ہے کہ ابراہیم آج اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کر ڈالے گا۔ یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا، کیا یہ حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے؟ تو پھر تو میں 1000 جان بھی اگر اللہ مجھے عطا فرمائے تو میں ہزاروں بار اللہ کی راہ میں قربان ہونے کو راضی ہوں، اور میں خوشی سے اس کی راہ میں قربان ہو جانا چاہتا ہوں۔ جب دونوں بزرگ دور تک نکل گئے تب اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد سے عرض کیا، اے میرے بابا جان، آپ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں؟ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وحی کی گئی تھی وہ اپنے لخت جگر اور اپنے فرزند ارجمند کے سامنے انہی الفاظ میں بیان کر ڈالی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا حکم دیا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کو قربان کر ڈالیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اے بیٹے، میرے خواب میں نے دیکھا ہے کہ میں تجھ کو ذبح کر رہا ہوں، اللہ کے راستے میں تو قربان ہو رہا ہے۔ بس اے میرے بیٹے، تم مجھے بتا دو تمہاری اس بارے میں کیا رائے ہے؟ یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے بابا سے عرض کیا کہ اے میرے ابا جان، یہ تو بڑی بھاری میرے واسطے سعادت ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بہت بڑی سعادت کے لیے چن چکا ہے، اور آپ تو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں، اور رات کو آپ بہت کم سوتے ہیں۔ جب آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم ہو تو وہ رحمت رب ہے۔ آپ کو یہ خواب کی سعادت اللہ نے آپ کو نصیب فرمائی ہے تو میں خوشی سے راضی ہوں۔ جس میں میرے اللہ کی رضا ہے میں اسی بات پہ راضی ہوں۔ اس کے بارے میں قرآن کے الفاظ یوں ہیں کہ حضرت اسماعیل نے اپنے بابا جان سے کہا، اے میرے ابا جان، آپ کر ڈالیے جو کچھ آپ کو اللہ کی طرف سے حکم ہوا ہے، اور مجھے آپ انشاءاللہ صابرین میں سے پائیں گے۔ فرمایا گیا ہے کہ ذی الحج کی 8ویں شب کو خواب میں دیکھا کہ بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، اور خواب میں اور پھر 10ویں شب میں بھی آپ نے یہی خواب دیکھا۔ پھر اس کے بعد جب کچھ تعبیر سمجھ میں نہیں آئی تو پھر اپنے بیٹے سے کہا، اور انہوں نے باپ کے فرمان کے مطابق فوراً تسلیم کر لیا۔ ایسے باپ اور بیٹے ہزاروں رحمتیں نازل ہوں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے بابا سے عرض کیا کہ اے میرے ابا جان، اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم دیا ہے اس میں جلدی کیجیے، لہٰذا آپ مجھے انشاءاللہ صابرین میں سے پائیں گے، اور میں اللہ تعالیٰ کا مطیع و فرمان بردار رہوں گا، اس لیے آپ جلدی کیجیے۔ ہو سکتا ہے کہ تاخیر کے سبب شیطان لعین آپ کے یا میرے دل میں کوئی وسوسہ ڈال دے، کیونکہ وہ تو یہ چاہتا ہے کہ ہم کو صحیح راستے سے بھٹکا دے۔ حضرت ابراہیم نے اسی وقت فرمایا کہ اس شیطان لعین پر پتھر مارو۔ تب باپ اور بیٹے نے اس لعین پر پتھر پھینکے، اور اب یہ سنت حاجیوں کے لیے ہے کہ حج کے دنوں میں وہ اسی طرف پتھر پھینکتے ہیں جس طرف شیطان مردود کھڑا تھا، اور وہ باپ بار حضرت اسماعیل، حضرت حاجرہ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی راہ سے بھٹکانے کی مسلسل کوشش کر رہا تھا۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اس جگہ پر جا پہنچے اب جس کو اس وقت منی بازار کہتے ہیں، اور جہاں جا کر تمام حاجی اپنے اپنے جانوروں کی قربانی کرتے ہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اب تمہاری کیا مشورہ ہے یا تمہاری کیا صلاح ہے؟ حضرت اسماعیل بولے کہ 1000 جان بھی میری اللہ تعالیٰ مجھے نوازے تو میں اللہ کی راہ میں قربان کر دوں گا، اور میں اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے قربان ہوتے ہوئے اپنے خواب میں دیکھا ہے۔ بس بابا جان، جس طرح بھی ممکن ہو جلدی کیجیے اور اللہ کے حکم کو بجا لائیے۔ اور جب دونوں اللہ کے حکم پر راضی ہو گئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لخت جگر کو زمین پر ماتھے کے بل لٹایا،
تاکہ بیٹے کا منہ سامنے نظر نہ آئے اور محبت جوش نہ مار ڈالے اور حکم خداوندی کو پورا کرنے میں ان سے کوئی کوتاہی نہ ہو جائے۔ اور یہ بات در حقیقت بیٹے نے اپنے باپ کو سکھائی تھی کہ میری قربانی کی فرمائش کی تکمیل ہو سکے اور میں اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہو سکوں۔ کہتے ہیں کہ اس امر کے بجا لانے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں کی، مگر دل میں جو کچھ گزری ہوگی وہ تو اللہ ہی کو معلوم ہے۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ذبح ہونے کے وقت اپنے باپ سے ارشاد فرمایا، آپ نے مؤدبانہ التماس کی کہ اے ابا جان، میری اس وقت صرف آپ سے 3 گزارش ہیں اور میری وصیت ہے۔ سب سے پہلے آپ مجھے میرے ہاتھ اور پاؤں کو مضبوطی سے باندھ دیجئے کہ جان نازک ہے، چھری کے زخم سے میں کہیں جنبش میں نہ آ جاؤں اور خدا نخواستہ خون کا قطرہ بھی آپ کے کپڑوں میں نہ لگ جائے تو میں قیامت کے دن اس کی گرفت میں نہ آ جاؤں اور عذاب اللہ کو برداشت میں نہیں کر سکتا۔ اور میری دوسری وصیت یہ ہے کہ میرا منہ زمین کی طرف کر دیجئے تاکہ میرے منہ پر آپ کی نظر نہ پڑے اور میں بھی آپ کی طرف نظر نہ کر سکوں، تاکہ آپس میں جب ہم دونوں ایک دوسرے کو دیکھیں تو ہماری محبت جوش نہ مارے اور یہ ہمارے اور آپ کے درمیان قصور کا سبب نہ بن جائے اور اللہ کے حکم کی تعمیل میں کوئی ہم سے قصور نہ ہو جائے۔ اور میری تیسری وصیت یہ ہے کہ جب آپ گھر کی طرف تشریف لے جائیں تو وہاں جا کر میری والدہ محترمہ کی خدمت میں میرا خون بھرا کپڑا ان کو دینا، تاکہ یہ نشانی ان کو تسلی کا کام دے۔ اور یہ صرف اس واسطے کہا کہ ان کا کوئی دوسرا فرزند نہیں ہے۔ یہ باتیں اپنے بیٹے سے حضرت ابراہیم نے سنی اور اس کے بعد اپنے کرتے کی آستین سے چھری نکالی اور رسی نکال کر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ہاتھ پاؤں خوب اچھی طرح سے مضبوطی سے باندھ ڈالے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا منہ بھی زمین کی طرف کر دیا۔ پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، اے میرے ابا جان، میرے ہاتھ پاؤں کھول دیجئے، کیونکہ جو بندہ بھاگنے والا ہوتا ہے اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر اللہ کی درگاہ میں لاتے ہیں۔ لیکن یہ بات حضرت ابراہیم نے نہ مانی اور گلے پر چھری زور سے چلائی، مگر اللہ کے حکم سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن نہ کٹ سکی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے بابا سے عرض کیا کہ میرے ابا جان، کیا چھری کی پشت سے ذبح کر رہے ہیں جو میرا گلا نہیں کاٹ رہی ہے؟ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ چھری پر زور لگایا، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پھر بھی نہ کٹ سکی اور وہ ذبح نہ ہو سکی۔ تو پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا، اب کی مرتبہ چھری کی نوک سے گلے میں ڈال کر زور سے ذبح کیجئے اور تاکہ آپ کامیاب ہو جائیں اور میں اللہ کی راہ میں ذبح ہو جاؤں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کے کہنے سے ویسے ہی کیا، لیکن آپ نے چھری کی نوک حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے میں چبھوئی تاکہ ان کا گلا آسانی سے کٹ جائے، لیکن اللہ کا حکم ایسا نہ تھا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پھر بھی نہ کٹ سکی۔ چھری کے دستے کے اندر اور دستہ حلق پر رہ گیا، غرض یہ کہ وہ ذبح کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے غصے میں آ کر چھری کو زمین پر زور سے پٹک ڈالا۔ اس وقت چھری کو اللہ تعالیٰ نے زبان عطا فرمائی اور چھری حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یوں کہنے لگی کہ اے ابراہیم، خدا تمہیں کہتا ہے کہ اسماعیل کا گلا کاٹ ڈالو اور اللہ تعالیٰ مجھے حکم دیتا ہے کہ اسماعیل کا گلا مت کاٹنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک دفعہ فرماتا ہے کہ اسماعیل کا گلا کاٹ ڈالو اور اللہ تعالیٰ مجھے 10 مرتبہ حکم دیتا ہے کہ اسماعیل کی گردن مت کاٹنا۔ اور یہ جان لو کہ اللہ تعالیٰ کا حکم سب سے بہتر اور اس کے حکم کے آگے کسی کا حکم نہیں چل سکتا۔ حضرت ابراہیم اسی گفتگو میں تھے کہ اتنے میں پیچھے سے ایک آواز تکبیر کی آئی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، وللہ الحمد۔
हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा कि बुलंद आवाज़ से ये तकबीर पढ़ते हुए आए और अल्लाह ताला का हुक्म उन्होंने सुनाया, जिसके कुरान में यूँ अल्फाज हैं, पुकारा हमने उसको यूँ कि ए इब्राहीम, बेशक सच किया तुमने अपने ख्वाब को, बेशक इसी तरह हम जज़ा देते हैं एहसान करने वालों को, यानी ऐसे मुश्किल हुक्म में डाल कर आजमाते हैं और फिर इनको साबित कदम रखते हैं और फिर इसके बदले में बुलंद दर्जात अता करते हैं। बेशक यही है सरी आसमाना। और हमने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को एक बड़ी कुर्बानी के बदले छुड़ा लिया, यानी बड़े दर्जे का बहिश्त से एक दुम्बा आया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी आँखों से पट्टी बांधकर छुरी ऐसे ज़ोर से चलाई कि अल्लाह ताला के हुक्म से गला ना कटा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को उस हटाकर उनकी जगह पर दुम्बे को लिटा दिया, जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दुम्बा बहिश्त से लेकर आए थे। और लिहाजा हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जगह वो दुम्बे का गला कट गया। जब हज़रत इब्राहीम ने अपनी आँखों से पट्टी खोल कर देखा तो इनके बेटे के बदले में एक दुम्बा ज़िबा हुआ पड़ा था और ये सुन्नत आने वाली नस्लों के लिए कायम कर दी गई और ये सुन्नत रहती दुनिया तक कायम और दायम रहेगी। और सलामती हो हज़रत इब्राहीम पर। हमने यूं ही बदला दिया करते हैं हर नेकी करने वालों को, और वो हमारे बंदों में बहुत ही ज़्यादा ईमानदार हैं और हम इसकी अपनी नेमतों और बरकतों से नवाजते रहेंगे और इनकी नस्ल पर हमारा लुत्फ़ व करम जारी रहेगा। वो पहली खुशखबरी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की थी और सारा वाक़या अल्लाह के रास्ते में ज़िबा का उन्हें से ताल्लुक़ रखता है। लेकिन यहूद कहते हैं कि हज़रत इसहाक़ को ज़बा किया गया और ये बात हकीकत के ख़िलाफ़ है, क्योंकि हज़रत इसहाक़ की खुशखबरी के साथ हज़रत याकूब की भी खुशखबरी है। और ये एक रिवायत में है कि हज़रत इब्राहीम के दोनों बेटों से औलाद बहुत फैली और ये भी मालूम होना चाहिए कि हज़रत इसहाक़ की औलाद से बनी इसराइल में नबी कसरत से आते रहे और हज़रत इस्माईल की औलाद से मुल्क के अरब में नबी आते रहे। बाज़ मुफस्सरीन कहते हैं कि हज़रत इस्माईल ने अपने बेटे को गुद्दी की जानिब से ज़िबा करने का इरादा किया, इसलिए कि वो ज़िबा करने की हालत में अपने बेटे का मुंह ना देख सकें। और ये राय हज़रत इब्ने अब्बास, हज़रत मुजाहिद, हज़रत सईद बिन जुबैर और कतादा और ज़ुहाक की है। और बाज़ मुफस्सरीन ने यूँ भी कहा है कि उन्होंने इन्हें आम जानवरों की तरह पहलू के बल ज़मीन पर लिटाया और इनकी पेशानी एक जानिब ज़मीन से मिली हुई थी। और सिद्दी और दीगर मुफस्सरीन ने कहा है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने छुरी हलक पर रख कर चलाई मगर छुरी ने कुछ न काटा। बाज़ लोगों ने कहा है कि छुरी और हलक के दरमियान तांबे का एक टुकड़ा ज़ाहिर हुआ, जिसकी वजह से छुरी हलक तक न पहुँच पाई। इसी हालत में अल्लाह ताला की तरफ से पुकारा गया। सूरह साफ़ात की आयत नंबर 104 ता 5 में इरशाद खुदावंदी है, ए इब्राहीम, तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया है। बेशक हम नेकी करने वालों को इसी तरह बतला देते हैं, यानी तेरा इम्तिहान मकसूद था, तो इसमें कामयाब हुआ और तेरी कुर्बानी और तेरी फर्माबरदारी अल्लाह के हुक्म की तरफ तेरा जल्दी करना हमने देख लिया और तेरे बेटे ने भी अपने आप को कुर्बानी के लिए पेश कर दिया। इसी तरह इससे पहले आप अपना जिस्म आग के हवाले कर चुके हैं और तेरा माल मेहमान नवाजी में बहुत खर्च होता है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, बेशक ये खुला इम्तिहान था। और अल्लाह ताला ने कहा कि हमने इसको बेटे की कुर्बानी की जगह और एक और जानवर दे दिया। इसकी शक्ल व शबाहत के मुतल्लिक मशहूर है कि वो मेंढा जो हज़रत इस्माईल की जगह कुर्बान हुआ, वो सफ़ेद शक्ल, मोटी आँखों और सींगों वाला मेंढा था। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे बसीर नामी पहाड़ के पास बबूल के दरख्त के साथ बंधा हुआ देखा था। इस मेंढे के मुतालिक हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत है कि वो 40 साल तक जन्नत में चरता रहा और हज़रत सईद बिन जुबैर फरमाते हैं कि वो जन्नत में चरता था हत्ता कि शबीर नामी पहाड़
پھٹا اور یہ مینڈھا اس سے برآمد ہوا اور اس مینڈھے پر سرخ اون تھی۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ وہ مینڈھا شبیر پہاڑ سے اتر کر ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا۔ وہ موٹی آنکھ والا تھا اور ممیاتا ہوا آیا تھا اور انہوں نے اس کو پکڑ کر ذبح کر ڈالا۔ یہ وہی مینڈھا تھا کہ جس کی قربانی حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل نے کی تھی اور یہ قربانی قبول ہو چکی تھی۔ اور اس مقام پر ذبح میں دو قول ہیں۔ حضرت مجاہد فرماتے ہیں کہ اس مینڈھے کو ابراہیم علیہ السلام نے منع میں ذبح کیا تھا۔ عبید بن عمیر فرماتے ہیں کہ مقام ابراہیم میں ذبح کیا تھا، اور ایک اور روایت میں حضرت ابن عباس سے منقول ہے کہ وہ پہاڑی بکرا تھا۔ اسی طرح حضرت حسن سے بھی روایت ہے کہ وہ پہاڑی بکرا تھا جس کا نام جریر تھا۔ اور ایک اور روایت میں یوں بھی آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن طلحہ کو بلایا اور فرمایا کہ میں جب بیت اللہ میں داخل ہوا تو میں نے وہاں مینڈھے کے 2 سینگ دیکھے تھے اور مجھے یہ کہنا بھول گیا کہ آپ ان کو ڈھانپ دیں، لہٰذا اب جا کر ان کو ڈھانپ دو، کیونکہ بیت اللہ میں کوئی چیز ایسی نہیں ہونی چاہیے جو نمازی کو دوسری طرف مشغول کر دے۔ حضرت سفیان فرماتے ہیں کہ یہ 2 سینگ بیت اللہ میں ہمیشہ لٹکے رہے، یہاں تک کہ جس زمانے میں بیت اللہ کو آگ لگی تو یہ دونوں سینگ آگ میں جل گئے۔ حضرت ابن عباس سے بھی یہی منقول ہے کہ مینڈھے کا سر بیت اللہ کے پرنالے کے پاس ہمیشہ سے لٹکا رہا یہاں تک کہ وہ سوکھ گیا۔ اس حدیث کو مسند احمد نے بھی روایت کیا ہے۔ مزید اسرائیلی روایات کیا ہیں حضرت اسماعیل کے قربان ہونے کے بارے میں، انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔